اللہ تعالی تو دیکھ لو بھائی تو دیکھ لو تو دیکھ لو ادھر آؤ پیچھے آؤ سال پیچھے یار تھوڑا اوے فرنٹ صاف کر دو پیچھے آؤ پیچھے پیچھے سے آؤ ادھر سے آؤ یا اللہ تعالی ہاں دعا مانگو دعا مانگو بھائی یا اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر کر آمین پاکستان کو اس حکومت کو بچا آمین پاکستان کو دن رات دکھنے ترقی دے آمین